بالकुल फ्रेश ऑरेंज, रियल ऑरेंज। कोको मेलन साथ ले। और यहाँ जी आंटी ने पाँव रखे हुए थे, तो जी मैंने अच्छे से मिक्स किया, हाफ है। और यहाँ जी देखिए मैं पूरे 5 गरम गरम बड़े मज़े के बने। यहाँ जी माशाल्लाह से अल्हम्दुलिल्लाह। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे जी। तो यहाँ मैं और हस्बैंड लेकर आए थे मामी को पार्क में। देखें कितने ज़्यादा खूबसूरत जो है ना ये ऑरेंज कलर का फ्लावर, तो क्या ही बात है। और पिंक कलर का, तो बहुत ही अच्छा वेदर हुआ था, क्योंकि विंटर जो है ना बस अब स्टार्ट होने को ही है, लेकिन अभी भी जो है फ्लावर स्टिल दिखने को नज़र आ ही रहे थे। तो हमने सोचा चलें, ये कुछ जो है वो बिल्कुल ज़ाहिर सी बात है सर्दी की वजह से इन पे भी इम्पेक्ट पड़ता है। तो जी आज का व्लॉग जिस चीज़ से रिलेटेड है, आपने मेरे थंबनेल से आइडिया लगा ही लिया होगा। तो आज हम बात करेंगे हसद से रिलेटेड। और यहाँ मामी जो है ना यहाँ इस वजह से भी आते हैं कि यहाँ एक छोटी सी लेक है, और ये बहुत खूबसूरत सा ना इन्होंने बच्चों के लिए बनाया हुआ है, जहाँ पे आप पाँव वगैरह रख सकते हैं। लेकिन अब तो खैर वेदर इस तरह का नहीं है, तो मामी जो है ना यहाँ आके बड़ा एंजॉय करता है। इतने ज़्यादा आपके इर्द गिर्द हासिदीन होते हैं ना कि आप लोगों को पता ही नहीं चल रहा होता कि तो हासिदों की पहचान हम लोगों ने कैसे करनी है अपने इर्द गिर्द। इन लॉज में भी ये होते हैं, ससुराली रिश्तों में और मैके में भी होते हैं, और बाकी जो रिलेटिव्स होते हैं विदाउट इन लॉज और मैके के, उन लोगों में भी बहुत से हासिदीन होते हैं। और आजकल का जो सिस्टम चल रहा है, इसमें जो न्यूली मैरिड होती है जिन बच्चियों की, उनको भी इस तरह से बिल्कुल आइडिया नहीं होता कि कौन हमसे हसद कर रहा है, क्योंकि हर चीज़ उनकी फैंटेसी की लाइफ होती है, तो वो सब कुछ शो ऑफ कराने के उसमें होती हैं। लेकिन ये सब करने से बहुत सी प्रॉब्लम्स क्रिएट हो जाती हैं, और उसमें सबसे फर्स्ट जो है ना वो यही चीज़ है कि आप अपनी हर चीज़ जो लोग होते हैं ना, इनमें सबसे पहले तो ये होता है कि ये इतनी ज़्यादा तारीफ़ें करेंगे, बहुत ज़्यादा तारीफ़ करेंगे, और उस तारीफ़ के साथ साथ ना कोई पिन पॉइंट हो रही होती है, कहीं ना कहीं आपको जो है वो आपकी बुराई तलाश की जा रही होती है। आपने ड्रेस बहुत खूबसूरत पहना हुआ है, लेकिन अगर ये ट्राउज़र की जगह बेल बॉटम बन जाता, या फिर फुल स्लीव्स की जगह 3/4 हो जाती, और लेस जो है ना वो थोड़ी दूसरे स्टाइल की लग जाती, मतलब कहीं ना कहीं तारीफ़ करके और कहीं ना कहीं उसमें जो है ना वो खामियां भी निकाल देनी होती हैं। तो ये इस तरह करने से ना ये सारा ड्रेस बड़ा खूबसूरत लगता। तो इन सब बातों की वजह से ना जो दूसरा बंदा होता है वो थोड़ी देर के लिए जो है डिस्टर्ब तो हो जाता है, ज़ाहिर सी बात। और उसकी इन बातों की वजह से ना आप लोग भी डाउट में पड़ जाएंगे कि वाकई ये ड्रेस अच्छा नहीं लग रहा, कलर अच्छा नहीं लग रहा, लेस ठीक नहीं है, या स्लीव्स इस तरह की नहीं होनी चाहिए थी। अगले बंदे ने तो अपना काम कर दिया और आपको डाउटफुल फुल फ्लेज कर दिया। हासिद आदमी ने तो अपना काम कर दिया, लेकिन आपने इन सब चीज़ों से बचने के लिए क्या करना है? आपने इन चीज़ों से जो है ना वो अवॉइड करना है, क्योंकि ये बंदा आपसे बहुत ज़्यादा जेलस है, और आपने हरगिज़ इन जैसे लोगों से बच कर रहना है। और यहाँ से सेकंड स्टेप वो ये लेगा कि आपको फुल फ्लेज कॉपी करने की कोशिश करेगा, और वो आपको कहेगा नहीं कि आप जो है ना उससे सुपीरियर हैं और बेस्ट लग रहे हैं, लेकिन वो आपको फिर भी और हर चीज़ में वो आपको जो है ना कॉपी कर रहा होगा। और इसी तरह से आप अपने इर्द गिर्द जो है ना नज़र रखें और इस किस्म के लोगों से बचें। और वो मज़ीद आपके बारे में जो है ना एक बात और करेगा कि दूसरे लोगों में गलत फहमी बहुत ज़्यादा पैदा करेगा, बहुत ज़्यादा आपके लिए जो है ना प्रॉब्लम क्रिएट करेगा। और इन्हीं चीज़ों को लेके वो आहिस्ता आहिस्ता मीठी मीठी ज़ुबान से जो है ना गलत सलत बातें जो हैं वो आपके बारे में दाएं बाएं करेगा, जिसकी वजह से जो है आपकी ज़िंदगी पे बहुत ज़्यादा इम्पेक्ट पड़ेगा। इन सब चीज़ों के साथ साथ ना वो आपको चुपके से कॉपी कर रहा होगा। वो किसी भी एंगल से हो, आपके कपड़ों से हो, आपकी ज्वेलरी से हो, आपके घर से हो, चीज़ों से हो, या आपकी कुकिंग से रिलेटेड हो, किसी भी किस्म की हो, लेकिन वो जो है ना हासिदीन जो है वो आपकी कॉपी करके ही दम लेता। अक्सर ऐसी चीज़ें जो है ना वो देखी जाती हैं ससुराल में। तो हम लोगों को ऐसे जितने भी रिलेशन हैं उनसे होशियार रहने की ज़रूरत है। किसी भी जगह जाके वो आपको बदनाम ना करें,
آپ نے اپنے سیکرٹس کو، اپنے راز کو ان لوگوں سے ہر چیز کو جو ہے نا وہ ڈسکس کرنے کی بالکل کوئی ضرورت نہیں ہے. اپنی دل کی باتیں اپنے دل میں ہی رکھیں. کیونکہ اسی طرح کی چیزیں ہوتی ہیں جو ہم لوگ ڈسکس کرتے ہیں وہ آگے جا کے پھر ہم لوگوں کو بہت زیادہ نقصان پہنچاتی ہیں. کوشش کریں کہ ان سب چیزوں کو، ان سب رشتوں سے، اسپیشلی جو حاسدین ہوتے ہیں ان سے ڈسکس نہ کیا جائے. اس قسم کی چیزیں جو ہے نا وہ چالاکی میں نہیں آتی ہیں. اپنے آپ کو سیو کرنا یہ کسی چالاکی کے زمرے میں نہیں آتا ہے، کیونکہ ہم کسی کو نقصان نہیں پہنچا رہے ہیں، ہم اپنے آپ کو سیو کر رہے ہیں. تو یہ بہتر ہے نہ کہ آپ کسی کو نقصان پہنچائیں، وہ ایک غلط چیز ہے. اپنے آپ کو سیو کرنا کوئی غلط چیز نہیں ہوتی، کیونکہ جو مومن ہوتا ہے نا وہ ایک جگہ سے بار بار دھوکہ کھانے والا نہیں ہوتا. اس کو بار بار سے دھوکہ ایک مومن کو نہیں مل سکتا. اس چیز کے لیے تو یہ بھی بیسٹ ہے کہ جہاں سے آپ کو نقصان ہو رہا ہے نا اس جگہ سے ان لوگوں سے بچ کے رہیں تو زیادہ بہتر ہے. اور ان سب چیزوں کے ساتھ دل ہی دل میں وہ ایک اور چیز کرے گا، ہر چیز میں اپنا کمپیریزن کریں گے. جو چیز آپ لوگوں کے ساتھ ہے وہ اس میں ہر چیز میں اپنا کمپیریزن کریں گے. ان چیزوں سے بھی آپ کو پتہ چلتا جائے گا کہ یہ بندہ یہ بندی آپ سے جیلس ہو رہی ہے، کیونکہ وہ ہر چیز میں آپ سے کمپیریزن ہوں گے نا. کچھ چیزیں جو ہے نا یہ بہت جلدی آگاہ ہو جاتی ہیں. آپ نے ہر طرح سے جو ہے نا ہوشیار رہنا ہے، کیونکہ دنیا میں اللہ تعالیٰ نے ہر ایک کو بھیجا ہے. ہر کسی کا دماغ ہے، ہر کسی کا ذہن ہے، ہر کوئی اپنے طریقے سے چلے، نہ کہ کسی دوسرے کو کاپی کرے. اچھی چیزوں میں کاپی کرنا، کچھ اچھا سیکھنا، کچھ اچھا بتانا وہ ایک الگ بات ہے، لیکن حسد کے ساتھ یہ سب کرنا تو یہ ان چیزوں کے لیے آپ لوگوں کو ہوشیار رہنا چاہیے. آپ کو اس طرح سے بھی پتہ لگتا رہے گا یہ بندہ آپ سے جیلس ہو رہا ہے یا یہ بندی آپ سے جیلس ہو رہی ہے، اور آپ نے اسی وقت جو ہے نا ہوشیار ہو جانا ہے کہ بھئی ہر انسان دنیا میں اپنا رول پلے کرنے کے لیے آیا ہے. زندگی جو ہے نا یہ ایک سٹیج ہے، ایک امتحان ہے. ہمیں اپنا اپنا حصہ اس میں ڈالنا ہے. کسی کا کوئی امتحان ہے، کسی کا کوئی امتحان ہے. ہر انسان، ہر کوئی ایک دوسرے سے بالکل منفرد اور مختلف ہے. تو کوئی بھی انسان جو ہے نا وہ سیم نہیں ہوتا. تو اس لیے نا یہ جو کمپیریزن کرنے والے لوگ ہوتے ہیں نا بہت زیادہ خطرناک ہوتے ہیں. ہماری پازیٹیوٹی کو بہت زیادہ ڈسٹرب کر دیتے ہیں، جس کی وجہ سے گھروں میں بہت زیادہ پرابلمس بنتی ہیں. لوگ جو ہے نا خیر اور بھلائی میں رہیں گے جب تک آپس میں حسد نہ کریں گے. یہ ایک حدیث شریف ہے، اور یہ ایک دوسری حدیث ہے. دوسروں سے حسد کرنے کا مطلب ہے اپنی خوشیوں کو اپنے ہاتھوں سے قتل کرنا. تو ان سب چیزوں سے پلیز بچیں اور اپنی زندگیوں کو خوشگوار بنائیں، نہ کہ دوسروں کو دیکھ کے نا اپنی زندگی کو بھی تباہ و برباد کر لیں. تو یہ تھی جی حاسدین کی چند چیزیں جو کہ میرے نالج میں تھیں، میں نے آپ لوگوں سے ڈسکس کی. امید ہے آپ کو یہ سب چیزیں جو ہے نا وہ سمجھ میں آ گئی ہوں گی. لیکن ہم لوگ کسی حد تک ان چیزوں سے بچ سکتے ہیں، کیونکہ دنیا میں سب کچھ چلتا ہے. اور ایک اور اچھی بات ہے حسد سے ریلیٹڈ، جو کچھ نہیں کر سکتے حسد کرتے ہیں. تو حسد جو ہے نا وہ آپ کی سب نیکیوں کو، آپ کی ہر اچھی جو چیز ہے اس کو کھا جاتی ہے. تو اپنی ان چیزوں کو کھانے نہ دیں، کیونکہ ہمیں ان سب اچھی چیزوں کی آخرت میں بھی ضرورت ہے. اور یہ تھی جی ہماری شاپنگ، جو کہ چیزیں آئی تھیں یہ سب کچھ ہے نا میں نے اب فریج والی چیزیں ارینج کرنی تھیں. تو امید ہے آپ کو آج کا جو ہے نا ولاگ وہ ان سب چیزوں سے ریلیٹڈ اچھا لگا ہوگا، اسپیشلی جو آج میں نے ٹاپک چوز کیا تھا. گروسری میں جو ہے نا معمیر کے لیے اسپیشلی زیادہ چیزیں ہوتی ہیں، کیونکہ معمیر کو آئس کریم بھی پسند ہے، جوسز اور یوگرٹ وغیرہ. یہ سمپل یوگرٹ ہے جو کہ مجھے رائتہ وغیرہ بنانا ہو تو اس میں مجھے یوز کرنا ہوتا ہے. اور ساتھ سنیکس وغیرہ کی چیزیں تھیں معمیر کے لیے، کچھ چائے کے ساتھ. تو بس یہ سب چیزیں اب فٹافٹ سے سمیٹیں گے اور فریج والی چیزیں فریج میں رکھیں گے. تو انشاءاللہ پھر کسی اچھے سے ولاگ میں ملتے ہیں. اور جاتے جاتے ایک اور اچھی بات، میں نے ایک بزرگ سے پوچھا جو کہ بہت ہی اچھی باتیں بتایا کرتے تھے. میں نے پوچھا بابا جی یہ حسد کیا ہے؟ کہنے لگے اللہ کی قسم سے اختلاف کرنا ہے، کہ اللہ تعالیٰ کی جو تقسیم ہے نا اس پہ ہم لوگ جو ہیں وہ جیلس ہو رہے ہوں. تو جو کچھ نہیں کر سکتے نا وہ حسد کرتے ہیں. تو حسد مت کریں،
اللہ کی جو تقسیم ہے نا اس پہ راضی رہنا سیکھیں، اور انشاءاللہ کسی اچھے ولاگ میں کچھ اچھی باتوں کے ساتھ پھر سے ملتے ہیں۔ اور جنہوں نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ورنہ پلیز سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر کر لیں، اور چھوٹا سا کمنٹس بھی کر دیا کریں، اور تھمز اپ ضرور کیا کریں، ویڈیو کو فل دیکھا کریں۔ تھینک یو فار واچنگ۔